بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میں آپ کے لیے بہت نایاب اور بہت مجرب اور بہت آزمودہ اور بہت بڑا وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز کبھی بھی آپ کی جیب سے پیسہ ختم نہیں ہوگا کبھی بھی غربت آپ کا مقدر نہیں بنے گی آپ نے جب بھی جیب میں ہاتھ ڈالنا ہے تو ایک بار یہ کلمات لازمن پڑھ لینے ہیں انشاءاللہ العزیز آپ کی جیب سے آپ کے پرس سے آپ کے گھر سے پیسہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگا میں 100% آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی جیب سے آپ کے گھر سے آپ کے بینک اکاؤنٹ سے کبھی بھی پیسہ ختم نہیں ہوگا لیکن اس کے لیے یہ جو میں کلمات آپ کو بتانے جا رہا ہوں ان کا پڑھنا بہت ضروری ہے اس سے پہلے میری تمام بہن بھائیوں سے گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں ضروریات زندگی کے لیے پیسے کا ہونا بہت ضروری ہے دولت کا ہونا بہت ضروری ہے لیکن یہ بھی ضروری ہے کہ وہ حلال کا ہو حرام کا نہ ہو اگر حرام کا ہوگا تو اس کے لیے بہت سارے مسائل کھڑے ہوں گے دنیا و آخرت میں اس کا بہت زیادہ نقصان بھی ہوگا دنیا میں ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے پاس بہت زیادہ پیسہ ہونا چاہیے بہت زیادہ رقم ہونی چاہیے لیکن اتنا ہی ملتا ہے جو میرے مالک کی رضا ہو جو آپ کے مقدر آپ کے نصیب آپ کے بخت میں لکھ چکا ہے میرا مالک آپ نے جب بھی جیب میں ہاتھ ڈالنا ہے کیونکہ روزانہ انسان بارہا بار بلکہ کئی بار اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے کبھی پیسے نکالنے کے لیے کبھی پیسے ڈالنے کے لیے بار بار جو ہاتھ ہے وہ اپنی جیب کے اندر داخل کرتا ہے ڈالتا ہے آپ نے جب بھی جیب میں ہاتھ ڈالنا ہے تو آپ نے پیسے جیب میں ڈالنے ہیں تب بھی پیسے جیب سے نکالنے ہیں تب بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ نے پیسے نکالنے بھی ہیں اور جیب میں پیسے ڈالنے بھی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جب بھی آپ نے پیسے نکالنے ہیں تو بسم اللہ پڑھ کے نکالنے ہیں جب بھی آپ جیب میں پیسے ڈالیں تو بسم اللہ پڑھ کے ڈالیں انشاءاللہ العزیز آپ کی جیب میں سے کبھی بھی پیسہ ختم نہیں ہوگا کیونکہ یہ بسم اللہ شریف کی برکت بہت زیادہ ہے جس طرح کہ روایات میں آتا ہے کہ بسم اللہ جو بھی انسان پڑھتا ہے اور جو بھی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ کی جائے اس میں اللہ رب العزت انسان کی مدد فرماتا ہے تو میں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ملتے ہیں نیکسٹ تب تک اللہ نگہبان